وزیر اعلیٰ ہاؤس کراچی میں وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ اور اپنے وفد کے ہمراہ آنے والے ورلڈ بینک کے صدر کی زیر صدارت کراچی سمیت سندھ بھر میں نئے منصوبوں کے حوالے سے اعلیٰ سطح کا اجلاس ہوا۔ اجلاس میں صوبے بھر میں نئے منصوبوں کی تکمیل کے لیے 1.93 بلین ڈالرز کی رقم مختص کی گئی ہے۔ اس موقع پر وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کا کہنا تھا کہ سکر بیراج ملک کے نہایت اہم بیراجوں میں سے ایک ہے۔ صوبائی حکومت نے سکر اور گڈو بیراج کی بحالی کا فیصلہ کیا ہے، جبکہ کراچی میں جاری منصوبوں کے حوالے سے وزیر اعلیٰ سندھ نے کہا کہ صوبائی حکومت نے شہر کے 6 اضلاع اور KMC میں لوکل گورنمنٹ ادارتی اصلاحات کے آغاز کا منصوبہ بنایا ہے، جس میں انفراسٹرکچر میں سرمایہ کاری کے لیے مقامی ایجنسیز کو مشروط کارکردگی کی بنیاد پر گرانٹس شامل ہیں۔ فنڈنگ سے DMCs کی سطح پر اربن اور میونسپل انفراسٹرکچر کو بہتر بنایا جائے گا۔ اجلاس میں نثار کھوڑو، سعید غنی، شیلا رضا، اسرف پچیہو، چیف سیکرٹری ممتاز علی شاہ اور ناہید شاہ بھی موجود تھی۔